मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। 5 जुलाई पाकिस्तान जी तारीख़ जे कारे ॾींहुं तौरु मल्हायो वञे थो। इन ॾींहं ते उन वक़्त जे आर्मी चीफ जनरल ज़ियाउल हक़ चूंडियल वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जी हुकूमत जो तख़्तु ऊंधो कयो हो। 5 जुलाई 1977 जनरल ज़िया जमहूरी सरकार जो तख़्तु ऊंधो करे चूंडियल वज़ीर आज़म ऐं वज़ारत खे बरतरफ़ कयो। आइन खे मुअत्तिल ऐं बाद में आइन खे ख़तमु कयो वियो। मुल्क में मार्शल लॉ लागू कई वई। जनरल ज़िया रात जे अंधेरे में मुल्क ते कब्ज़ो कयो। हुन 5 जुलाई में हिकु नशरी तक़रीर चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जे रूप में कई, जंहिंमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जी हुकूमत ऐं असेंबलियुनि खे ड्राहण, आमरीत जो निज़ाम मणण ऐं 90 ॾींहनि अंदरि इलेक्शन कराइण ऐं इक़्तिदार ईंदड़ चूंडियल एफ़ज़न हवाले करण जो वाइदो करे टेक ओवर जा सबब ऐं वीचार बयानु कया। ये तो आपको मालूम ही हो चुका होगा कि जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है और उसकी जगह एक अबूरी हुकूमत कायम की गई है। ये तब्दीली जो गुज़श्ता शब आधी रात को शुरू हुई, आज सुबह ख़त्म हो गई और अल्लाह ताला का शुक्र है कि पुरअमन तौर पर ख़त्म हुई। ये तमाम कार्रवाई मेरे हुक्म पर अमल में आई। इस अरसे में वज़ीर आज़म और उनके अक्सर रफ़क़ा और इसी तरह कौमी इत्तेहाद के कायदीन को भी हिफाजत में लिया गया है, सिवाय बेगम वली ख़ान के। इस इक़दाम पर अब तक मौसूल होने वाले तासुरात हस्ब तवक्को निहायत हौसला अफ़ज़ा हैं। मुख्तलिफ़ जगहों से मुबारकबाद के पैगामात की भरमार लग गई है। मैं अपनी कौम और अपने ज़िंदा दिल और मोमिन अफवाज का शुक्रगुज़ार हूँ। यहाँ ये कहना भी ज़रूरी होगा कि चंद हज़रात ने यह ख़दशा भी ज़ाहिर किया है कि कहीं ये कार्रवाई किसी के एमा पर तो नहीं की गई, कहीं जनरल ज़िया की साबिक़ वज़ीर आज़म से कोई खुफिया मिली भगत तो नहीं है। इसके मुतालिक़ ये अर्ज़ करूँगा कि हक़ाइक़ कभी छुपे नहीं रहते। पिछले चंद माह के तजुर्बे से इतनी ज़्यादा बदगुमानी हो गई है कि अच्छे भले लोग भी शक व शुबा में फंस कर रह गए हैं। आज सुबह आपने ख़बरों में सुन लिया होगा कि अफ़वाज पाकिस्तान ने मुल्क का नज़्म नस्क़ संभाल लिया है। असाकिर पाकिस्तान के लिए मुल्की निज़ाम संभालना कोई मुस्तहसन इक़दाम नहीं, क्योंकि अफ़वाज पाकिस्तान दिल से चाहती है कि मुल्क की बागडोर अवाम के हाथों में रहे, जो सही तौर पर उसके हक़दार हैं। अवाम अपना हक़ अपने मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल करते हैं, जिसके लिए हर जमहूरी मुल्क में वक्तन फ़वक्तन इंतख़ाबात होते रहते हैं। हमारे मुल्क में भी गुज़श्ता 7 मार्च को इंतख़ाबात हुए, जिसके नतीजा को एक फ़रीक़ ने कबूल करने से इनकार कर दिया। इंतख़ाबात में धांधली के इल्ज़ाम ने जल्द ही दोबारा इंतख़ाबात के मुतालबे की शक्ल इख्तियार कर ली। इस मुतालबे को तस्लीम कराने के लिए एक तहरीक चलाई गई, जिसके दौरान ये ख्याल आराई भी की गई कि पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं चल सकती। लेकिन मैं दिली तौर पर समझता हूँ कि इस मुल्क की बका जमहूरियत और सिर्फ़ जमहूरियत में है। यही वजह है कि इश्ताल अंगेज़ हालात और मुख्तलिफ़ सियासी दबाव के बावजूद अफ़वाज पाकिस्तान ने हालिया हंगामों में इक़्तिदार संभालने से गुरेज़ किया। अफ़वाज पाकिस्तान की यही ख्वाहिश और कोशिश रही कि सियासी बहरान का कोई सियासी हल तलाश कर लिया जाए। इसी मकसद के पेश नज़र अफ़वाज ने हुकूमत वक्त पर कई बार ज़ोर दिया कि वह जल्द अज जल्द मुज़ाकरात के ज़रिए अपने सियासी मुखालफीन से कोई तस्फ़िया कर ले। इन मुज़ाकरात के लिए वक्त दरकार था, जो अफ़वाज पाकिस्तान ने नज़्म व नस्क़ बरकरार रख कर मुहैया किया। बाज़ हलकों में फ़ौज के इस किरदार पर नुक्ताचीनी भी की गई, लेकिन हमने ये सब कुछ इस उम्मीद पर बर्दाश्त किया कि ये वक्ती चीज़ है
جب قوم جذباتی اور ہیجانی کیفیت سے نکلے گی تو اسے افواج پاکستان کے صحیح اور آئینی کردار کے متعلق تمام شک و شبہات دور ہو جائیں گے۔ میں نے ابھی آپ کے سامنے ملک کو درپیش صورتحال کا اجمالی نقشہ پیش کیا ہے، جس سے آپ پر واضح ہو گیا ہوگا کہ جب سیاستدان ملک کے بحران سے نکالنے میں ناکام رہیں تو افواج پاکستان کے لیے خاموش تماشائی بنے رہنا ایک ناقابل معافی جرم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ فوج کو مجبوراً مداخلت کرنا پڑی۔ یہ اقدام صرف ملک کو بچانے کی خاطر کیا گیا ہے۔ یہاں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ مجھے فریقین میں آپس میں سمجھوتے کا کوئی امکان نظر نہیں آتا تھا۔ اس کی خاص وجہ آپس کی بے اعتمادی اور ایک دوسرے سے بدگمانی تھی۔ ان حالات میں اس بات کا اندیشہ تھا کہ اس صورتحال کی وجہ سے ملک ایک بار پھر افراتفری اور سنگین تر بحران کا شکار ہو جائے گا۔ یہ خطرہ مول لینا قوم کے مفاد میں ہرگز نہیں تھا، چنانچہ یہ فوجی کارروائی عمل میں لانی پڑی۔ اب مسٹر بھٹو کی حکومت ختم ہو چکی ہے۔ سارے ملک میں مارشل لاء نافذ کر دیا گیا ہے۔ قومی اور صوبائی اسمبلیاں توڑ دی گئی ہیں۔ صوبائی گورنر اور وزیر ہٹا دیے گئے ہیں۔ البتہ آئین کو منسوخ نہیں کیا گیا ہے۔ اس کے بعض حصوں پر عمل درآمد روک لیا گیا ہے، اور اسی آئین کے تحت صدر مملکت فضل اللہ چودھری صاحب نے حسب سابق اپنی ذمہ داریاں جاری رکھنے پر رضامند ہو گئے ہیں، جس کے لیے میں ان کا از حد شکر گزار ہوں۔ وہ سربراہ مملکت کے فرائض انجام دیتے رہیں گے۔ اہم قومی مسائل کو حل کرنے میں ان کی مدد کے لیے ایک ملٹری کونسل کی تشکیل کی گئی ہے۔ یہ کونسل 4 افراد پر مشتمل ہوگی، جس میں چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف اور بری، بحری، ہوائی افواج کے چیف آف سٹاف شامل ہوں گے۔ میں چیف آف آرمی سٹاف اور چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کی ذمہ داریاں ادا کروں گا۔ حسب ضرورت مارشل لاء آرڈرز اور مارشل لاء انسٹرکشنز جاری کیے جائیں گے۔ آج صبح میں چیف جسٹس آف پاکستان جناب یعقوب علی سے بھی ملا۔ میں ان کے مشورے اور قانونی رہنمائی کے لیے از حد مشکور ہوں۔ میں یہ بالکل واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ نہ میرے کوئی سیاسی عزائم ہیں، نہ فوج ہی اپنے سپاہیانہ پیشے سے اکھڑنا چاہتی ہے۔ مجھے صرف اس خلا کو پر کرنے کے لیے آنا پڑا ہے جو سیاستدانوں نے پیدا کیا ہے، اور میں نے یہ چیلنج صرف اسلام کے ایک سپاہی کی حیثیت سے قبول کیا ہے۔ میرا صرف واحد مقصد آزادانہ منصفانہ ہوں گے۔ انتخابات مکمل ہوتے ہی میں اقتدار عوام کے منتخب نمائندوں کو سونپ دوں گا، اور میں اس لاہے عمل سے ہرگز انحراف نہیں کروں گا۔ آئندہ 3 مہینوں میں میری ساری توجہ انتخابات پر مرکوز ہوگی، اور میں چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے اپنے اور اختیارات کو دوسرے معاملات میں ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ اس مرحلے پر یہ ذکر کرنا بے محل نہ ہوگا کہ ملک کی عدلیہ کے لیے میرے دل میں بہت احترام ہے۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ جہاں تک ممکن ہو عدلیہ کے اختیارات محدود نہ رہیں، تاہم بعض ناگزیر حالات میں مارشل لاء آرڈر اور مارشل لاء ریگولیشن جاری کرنا ضروری ہوں گے، اور مجھے توقع ہے کہ تمام سیاسی پارٹیاں اس کام میں مجھ سے تعاون کریں گی۔ حالیہ سیاسی محاذ آرائی سے ماحول میں خاصی کشیدگی پیدا ہو گئی تھی، اس لیے جذبات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے وقت درکار ہے۔ چنانچہ آج سے تا حکم ثانی ہر قسم کی سیاسی سرگرمی پر پابندی لگا دی گئی ہے، اور انتخابات سے پہلے سیاسی سرگرمیاں بحال کر دی جائیں گی۔
میرے عزیز ہم وطنوں، میں نے اپنے دل کی بات کھول کر آپ کے سامنے بیان کر دی ہے۔ میں نے آپ کو اپنے عزائم کے بارے میں اعتماد میں لے لیا ہے۔ اب میں اس مشن کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے رہنمائی اور آپ سے مدد اور تعاون کا خواستگار ہوں۔ امید ہے کہ عدلیہ، انتظامیہ اور عام شہری میرے ساتھ تعاون کریں گے۔ میری یہ پوری کوشش ہوگی کہ مارشل لاء انتظامیہ نہ صرف سب سے انصاف اور برابری کا برتاؤ کرے، بلکہ عوام کو اس بات کا احساس بھی ہو۔ سول انتظامیہ کو اس سلسلے میں اہم کردار ادا کرنا ہے۔ لہذا میں یہ اعلان کر کے خوشی محسوس کرتا ہوں کہ میری درخواست پر ہر صوبے کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے قائم مقام گورنر بننا قبول کر لیا ہے۔ انتظامیہ میں بعض افسروں کو اگر اپنے مستقبل کے بارے میں خدشات ہوں تو میں انہیں یقین دلاتا ہوں کہ کسی کو بھی ناکردہ گناہوں کی سزا نہیں دی جائے گی۔ البتہ اگر کسی سرکاری ملازم نے اپنے فرائض میں کوتاہی برتی، جانبداری سے کام لیا یا ملک و قوم سے بے وفائی کی تو اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ اسی طرح اگر کسی شہری نے امن و امان میں خلل ڈالنے کی کوشش کی تو اسے بھی سختی سے نپٹا جائے گا۔ بیرونی ممالک کے ساتھ تعلقات کے بارے میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ سابقہ حکومت نے جن ملکوں کے ساتھ جو وعدے اور سمجھوتے کیے ہیں، میں ان کا پابند رہوں گا۔ آخر میں بری، بحری اور فضائی افواج کے تمام افسران اور جوانوں سے کہوں گا کہ وہ اپنے فرائض بجا لاتے وقت مکمل غیر جانبداری اور انصاف سے کام لیں گے اور کسی سے غیر ضروری رعایت نہیں برتیں گے۔ میں ان سے یہ بھی توقع رکھوں گا کہ ماضی میں اگر کسی نے ان کو لعن طعن کیا تو اسے اسلامی روایت کے مطابق معاف کر دیں اور اپنے فرائض ادا کرتے وقت اپنے پیشے کے وقار کو پیش نظر رکھیں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ اپنی نئی ذمہ داریوں سے احسن طریقے سے عہدہ برا ہوں گے، جس سے ان کے وقار اور مرتبے میں اور اضافہ ہوگا۔ اب میں چند ایک ضروری نکات کی تشریح کر دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ سب سے پہلے سول عدالتیں اپنے فرائض معمول کے مطابق انجام دیتی رہیں گی۔ فیڈرل سیکورٹی فورس FSF کی عنقریب تنظیم نو کی جائے گی۔ حال ہی میں سول انتظامیہ میں جو تبادلے کیے گئے ہیں ان کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ عبوری حکومت کا ڈھانچہ، جیسا میں اوپر ذکر کر چکا ہوں، اس کی تشکیل جو دی گئی ہے وہ اس طریقے پر ہے۔ جناب صدر فضل اللہ چودھری سربراہ مملکت ہوں گے۔ ملک کے اہم انتظامی امور ملٹری کونسل ادا کرے گی، جس کا ذکر میں اوپر کر چکا ہوں۔ انتظامیہ کا سربراہ چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر ہوگا۔ سیکرٹری جنرل ڈیفنس مسٹر غلام اسحاق، جو کہ ایک نہایت قابل انسان ہیں، ان کو تمام وفاقی محکموں میں رابطے کے ذمہ دار ہوں گے۔ وفاقی حکومت کے سیکرٹری اپنے اپنے محکمے کے سربراہ ہوں گے۔ ہر صوبے کی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس صوبے کے قائم مقام گورنر ہوں گے۔ صوبے کی انتظامیہ کے سربراہ صوبے کے مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر ہوں گے اور صوبائی محکموں کے انچارج بدستور سیکرٹری رہیں گے۔ میری خواہش ہے کہ سول انتظامیہ بلا خوف و خطر اپنے فرائض سر انجام دے۔ میری یہ بھی خواہش ہے کہ پولیس میں بے لوث خدمت کا جذبہ پیدا ہو، اخبارات آزادی صحافت کے علمبردار ہوں مگر ضابطہ اخلاق سے انحراف نہ کریں، قوم میں خوشمندی پیدا ہو، ہر شخص کی جان و مال اور عزت محفوظ ہو، ملک میں امن و امان قائم رہے اور غنڈہ گردی کا خاتمہ ہو۔ درسگاہیں سیاسی اکھاڑے نہ بنیں۔ آپ کی اطلاع کے لیے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی سرحدیں آج اللہ کے فضل و کرم سے محفوظ ہیں اور مسلح افواج اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں اور سرحدیں جائز نقل و حرکت کے لیے کھلی ہوئی ہیں۔
آخر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حالیہ تحریک میں اسلام کا جو جذبہ دیکھنے میں آیا ہے وہ قابل تحسین ہے. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان جو اسلام کے نام پر قائم ہوا تھا وہ اسلام کے نام پر ہی قائم رہے گا، جس کے لیے اسلامی نظام اشد ضروری ہے. ذوالفقار بھٹو کے زوری گھر بھیڑو کرے جمہوریت تے راتا ہڻ کھان پوءِ پاکستان میں 11 سال بدترین نامزد جو دور شروع تھیو. انڪاري دور میں قتل، فائيون ۽ ڦٽڪا روز جو معمول بڻجي ويو. مارشل لا خلاف ڳالهائڻ سخت ڏوه هو. سياسي ۽ جمهوري پارٽي جي ڪارڪنن کي کوڙا هيا هئا. بم بارود ۽ گولين ذريعي پاڪستان جي عوام کي ظلم سهڻ تي مجبور ڪيو ويو. سياسي ڪارڪنن پنهنجي زندگي جا بهترين سدابهار سال لڇندي ۽ تڙپندي کال کوٺين ۾ گذاريا. ان سڄي قصي جو مکھ کردار جنرل محمد ضياءُ الحق پاڪستان جو چين ستارن وارو جنرل هو. जेको 12 अगस्त 1924 में ब्रिटिश इंडिया जे पंजाब सूबे जे शहर जालंधर में ॼाओ ऐं 17 अगस्त 1988 में C-130 जहाज़ वारे हादसे में फ़ौत थी वियो. दिल्ली यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कंदड़ ज़ियाउल हक़ ब्रिटिश आर्मी में दाख़िल थी ॿी जंग अज़ीम जे बर्मा ऐं ब्रिटिश मलाया वारनि महाज़न में हिसो वरितो हो. 1965 में पाक भारत जंग में टैंक कमांडर रहियो. 1970 में मिलिट्री ट्रेनिंग मिशन जी क़यादत में उर्दन वियो, जिते शाह हुसैन जे ख़िलाफ़ ब्लैक सेप्टेम्बर वारी बग़ावत खे कुचलण में मददगार थियो. 1976 में खेसि उन वक़्त जे वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मुल्क जो चीफ आर्मी स्टाफ मुक़ररु कयो. ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो बावजूदु ज़हीन हुजण जे बि हिकु तमामु वॾी ग़लती कई ऐं हिकु चालाक ऐं धोखेबाज़ शख़्स जनरल ज़िया जंहिं अमेरिका में फ़ौजी ट्रेनिंग वरिती ऐं फ़लस्तीननि जो क़त्ल-ए-आम करायो खे 5 सीनियर माण्हुनि खां किरास कराए पाक फ़ौज जो चीफ मुक़ररु कयो. भुट्टे मतस एतबार कयो, मगर उन ई शख़्स खेसि धोखो ॾिनो ऐं संदसि ज़िंदगी ख़तमु कई. हुन मुल्क में पाकिस्तान नेशनल अलायंस जी सियासी तहरीक शुरू थियण खां पोइ 5 जुलाई 1977 ते भुट्टो हुकूमत जे ख़िलाफ़ कोदेता या फ़ौजी बग़ावत करे हुकूमत जो तख़्तो ऊंधो कयो. उन फ़ौजी ऑपरेशन खे ऑपरेशन फेयर प्ले जो नालो ॾिनो वियो. 5 जुलाई 1977 ते मुल्क में जनरल जा मार्शल लॻाए क़ौमी असेंबलियूं सूबाई असेंबलियूं ख़तमु करे पाण चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर ऐं सदर मुक़ररु थियो. चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याकूब अली ख़ान खे उहिदे तां हटाए वियो, जंहिं नुसरत भुट्टो जे मार्शल लॉ लॻाइण ख़िलाफ़ दरख़्वास्त जी ॿुधणी मंज़ूर करे वरिती हुई. ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ते सियासतदान अहमद रज़ा कसूरी जे क़त्ल केस जी जांच FIA खां कराए चालान मजिस्ट्रेट जे बदिरां सिधो संओं लाहौर हाई कोर्ट में दाख़िल कराए मुक़दमो सेशन कोर्ट जे बजाए सिधो संओं लाहौर हाई कोर्ट में हलाए खेसि मौत जी सज़ा ॾिनी वई, जंहिंजी अपील सुप्रीम कोर्ट में हली, जिते बि सज़ा बहाल रखी वई. ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो खे 2 सालनि जे अंदरि मौत जी सज़ा ॾेई खेसि अडियाला जेल रावलपिंडी में फाही ॾिनी वई ऐं लाश फ़ौज जी सरपरस्ती में ॻड़ी ख़ुदाबख़्श में अज़ीज़नि जी शिरकत खां सवाइ लावारसनि वांगुरु दफ़नायो वियो. मुल्क जे चहिरे ते ज़ियाई मार्शल लॉ जो दाग़ 11 साल लॻो रहियो ऐं उन 11 सालनि में पाकिस्तानी हुकूमत इंसानी हक़नि जूं संगीन तरीन ख़िलाफ़ वर्जियूं कयूं. मुल्क में तक़रीर, तहरीर ऐं राय जे इज़हार ते पाबंदी लॻल रही ऐं सच चवण ते कप चपनि ते रखिया विया. तो भुट्टो की हुकूमत खत्म होती है, सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है.